हथकड़ी लगेगी, वो सीधे जेल जाएंगे, घर नहीं जाएंगे, यूनिफॉर्म पहन कर ना आए। लेकिन रातों रात न जाने क्या हुआ। आपको नाज़रीन याद होगा कि इमरान रियाज खान को जब उठा लिया गया था तो यही कहा जा रहा था कि किसी एजेंसी के पास इमरान रियाज खान नहीं है। जिस तरह से मोहसिन अख्तर कियानी साहब बड़े सीरियस हैं, बड़े संजीदा हैं, हर सूरत में वो चाहते हैं कि फरहाद को अदालत में पेश किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमर फारूक के बाद सबसे सीनियर जज मोहसिन अख्तर कियानी एक मामले को लेकर बड़े सीरियस हैं, बड़े संजीदा हैं। उनकी तरफ से कहा गया है कि ISI के सेक्टर कमांडर यहाँ पे आएँ, सेक्रेटरी दिफा आएँ, सेक्रेटरी दाखिला आएँ, और उसके बाद भी अगर फरहाद को बाजियाब नहीं किया जाता, उसको पेश नहीं किया जाता, तो फिर वज़ीर आज़म को तलब किया जाएगा। इसके जवाब में वज़ारत दिफा की तरफ से कहा गया कि ISI के पास फरहाद नाम का शख्स नहीं है। आपको नाज़रीन याद होगा कि इमरान रियाज खान को जब उठा लिया गया था तो यही कहा जा रहा था कि किसी एजेंसी के पास इमरान रियाज खान नहीं है। हर एक एजेंसी ने जवाब दे दिया है कि उन्हें इमरान रियाज खान के बारे में कुछ नहीं पता। लेकिन फिर इमरान रियाज खान बाजियाब हुए तो कहाँ से बाजियाब हुए, आप खुद देखें। जिस तरह से मोहसिन अख्तर कियानी साहब बड़े सीरियस हैं, बड़े संजीदा हैं, हर सूरत में वो चाहते हैं कि फरहाद को अदालत में पेश किया जाए। इसी तरह से चंद माह कबल, बल्कि 1-2 साल पहले लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हुआ करते थे कासिम खान साहब, उनकी तरफ से भी किसी मामले में एक ब्रिगेडियर साहब को तलब किया गया था। वो DHA के हेड थे। तो कासिम खान साहब की तरफ से कहा गया था कि वो कल आएँ, मेरी अदालत में पेश हों, यूनिफॉर्म पहन के ना आएँ, सर पे टोपी रख के ना आएँ, क्योंकि मैंने उन्हें सीधा जेल में भिजवाना है। रात गुजरी और रात गुजरने के साथ साथ जिस तरह से वो बेधड़क हुए थे, अगले रोज़ वो जरके हुए नजर आए। उनकी तरफ से बड़े नरम लहजे में अगले दिन बात की गई। पहले रोज़ जिस तरह से वो धमकियां लगा रहे थे, कह रहे थे कि हथकड़ी लगेगी, वो सीधे जेल जाएंगे, घर नहीं जाएंगे, यूनिफॉर्म पहन कर ना आए। लेकिन रातों रात न जाने क्या हुआ। इसी तरह से आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी कुछ लोगों को तलब किया है। रात तो इनकी भी गुजरी होगी। तो आज देखते हैं कि समाअत के दौरान उनका वही लबो लहजा बरकरार रहता है या फिर कासिम खान साहब की तरह वो भी कोई थोड़े से ढीले नज़र आते हैं, थोड़े से नरम पड़े हुए नज़र आते हैं। जिस तरह से इन्होंने अहकाम दिए हैं, इस पर आज़म नज़ीर तारड़ साहब वज़ीर कानून हैं, वो कोयलों पर लौटते हुए नजर आए। उनकी तरफ से कहा गया वज़ीर आज़म काबीना की तलबी किसी अदारे का, अदलिया का मैंडेट नहीं है। अदारे अपनी अपनी हदूद में रहें। उन्होंने कह दिया कि अदारे अपने अपनी हदूद में रहें। बाकी के अदारों को आज़म नज़ीर तारड़ साहब की तरफ से कहा गया है, सिर्फ़ और सिर्फ उन्होंने अदलिया के हवाले से कहा। साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुझे अदलिया के रिमार्क्स पढ़कर सुनकर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई, जो उन्होंने कहा था कि फ़लाँ को तलब करेंगे, फ़लाँ को तलब करेंगे। आज़म नज़ीर तारड़ साहब पाकिस्तान के वज़ीर कानून हैं, कानून को अच्छी तरीके से समझते हैं, वकला तंजीमों के लीडर रहे, अब भी इनका वकला तंजीमों के साथ तल्लुक़ है। तो क्या जो कुछ अहमद फरहाद के हवाले से किया गया है, उनको जिस तरह से गायब किया गया है, लापता किया गया है, तो इस बारे में आज़म नज़ीर तारड़ साहब क्या कहते हैं, इस बारे में भी थोड़ा सा फरमा दें, थोड़ा सा बता दें तो अच्छी बात होती। काजी फैसल साहब पाकिस्तान से बाहर हैं, आज़रबाईजान गए हुए हैं, लेकिन यहाँ पे वो मीडिया में इस तरह से इन है, वहाँ तो कोई उनकी खबर देता है या नहीं देता। वहाँ पे आज़रबाईजान वालों की जंग हुई थी, नगोर्नो कराबाख को उन्होंने आज़ाद करवाया था। तो कहा जाता है कि इमरान खान की हुकूमत थी और पाकिस्तान की मदद से, पाकिस्तान की फ़ौज की मदद से ये नगोर्नो कराबाख को आज़ाद करवाया गया था। तो काजी फैसल साहब के सामने जब वहाँ पे अप्रिशिएट किया जाएगा इमरान खान को, तो फिर काजी फैसल साहब वहाँ भी जाके क्या सोचेंगे कि मार के भी आराम ना पाया तो कहाँ जाएंगे। तो काजी फैसल साहब सुकून के लिए यहाँ पे इमरान खान का जिक्र ना हो, नाम ना लिया जाए, तो काजी साहब फिर और कहाँ जाएंगे। और पाकिस्तान में अपने आप को रखने के लिए एक कलम बाब काबा के नाम से उनको तोहफे में दिया गया था। तो उनकी तरफ से अपनी गैर मौजूदगी में ऐलान करवाया गया कि वो तोशा खाना में जमा करवाया जा रहा है या जमा करवा दिया गया। और उसके साथ ही ये भी एक लेटर लिख दिया गया कि ये कलम सुप्रीम कोर्ट म्यूज़ियम रखने की मंजूरी दे दी जाए। काजी फैसल साहब इस कलम को अपनी आंखों से दूर भी नहीं करना चाहते, लेकिन तासर भी देना चाहते हैं कि मैंने कलम अपने पास नहीं रखा। जब ये आपने तोशा खाना में जमा करवा दिया तो उसके बाद आपका उसके साथ कोई
تعلق نہیں رہتا۔ اگر سپریم کورٹ میوزیم کو اس کی ضرورت ہے تو پھر جو ضابطے کی کارروائی ہے وہ پوری کر کے آپ قلم وہاں سے لے آئیں، یا قاضی فیصل صاحب جو بھی اس کی قیمت بنتی ہے ان پیسوں میں سے دے دیں جو ان کی لندن میں جائیدادیں موجود تھیں جن کا انہوں نے حساب نہیں دیا، چلو ان پیسوں میں سے تھوڑے سے باب کعبہ قلم کے لیے خرچ کر دیں، پوری زندگی کے لیے آپ کے پاس ایک عظیم الشان تحفہ موجود رہے گا۔ تو قلم کے حوالے سے قاضی صاحب سر دست تو فلم چلا رہے ہیں، تو ان کے قلم کے بارے میں خبر کہاں سے آئی؟ قیوم صدیقی صاحب ہیں، جنگ کے رپورٹر ہیں، پہلے بھی قاضی فیصل صاحب جب بھی کسی کے خلاف، اپنے ساتھی ججوں کے خلاف کوئی خط لکھا کرتے تھے، انہوں نے کوئی وضاحت دینی ہوتی تھی، ان پر جو کیس بنا تھا جائیدادوں کا، ان کی انکم سے زیادہ جائیدادوں کا، لندن میں جو جائیدادیں تھیں، تو قاضی فیصل صاحب جو خط لکھا کرتے تھے وزیر اعظم کے خلاف، اپنے ساتھی ججوں کے خلاف، تو قیوم صدیقی کے ذریعے اس کو میڈیا پر پہلے بھجوا دیا کرتے تھے، اصل مقام پر بھجوانے سے پہلے۔ تو قیوم صدیقی صاحب نے یہ خبر بریک کی ہے، اس کا کریڈٹ لیا، اور قاضی فیصل صاحب پاکستان میں موجود نہیں ہیں۔ ہمارے صدر آصف علی زرداری صاحب وہ دبئی چلے گئے، میاں نواز شریف صاحب پاکستان کے وزیر اعظم بنتے ہیں تو ان کے لندن کا دورہ ہوتا ہے، جناب آصف علی زرداری صاحب پاکستان میں موجود ہوتے ہیں، وہ پاکستان کے صدر ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، لیکن پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہوتے ہیں۔ تو پیپلز پارٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے آصف علی زرداری صاحب دبئی کا دورے پر دعویٰ کرتے ہیں۔ جب وہ صدر پاکستان تھے پہلی مرتبہ، اس وقت بھی آصف علی زرداری کے ہو سکتا ہے کہ لاہور سے اسلام آباد سے لاڑکانہ کے دورے کم ہوں، لاہور سے اسلام آباد سے دبئی ان کے دورے زیادہ تھے، پاکستان سے دبئی میں ان کا قیام زیادہ ہوتا ہے، ایوان صدر میں رہتے ہیں یا پھر دبئی میں رہتے ہیں۔ تو آصف علی زرداری صاحب کو حق حاصل ہے کہ وہ جہاں چاہیں اپنی چھٹیاں گزار سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ ان کا قائم مقام سینٹ کا چیئرمین ہوتا ہے، اور آج کل سینٹ کے چیئرمین یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں۔ یوسف رضا گیلانی صاحب جیسے ہی جناب آصف علی زرداری صاحب پاکستان سے باہر گئے، یوسف رضا گیلانی پاکستان کے قائم مقام صدر بن گئے، جس طرح سے جسٹس منیب اختر صاحب قاضی فیصل صاحب کے پاکستان میں غیر موجودگی کے بعد چیف جسٹس پاکستان ہیں۔ یہی ضابطے کی کارروائی ہوتی ہے۔ آصف علی زرداری صاحب پاکستان سے باہر، یوسف رضا گیلانی پاکستان کے صدر کب تک؟ جب تک آصف علی زرداری صاحب واپس نہیں آتے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کی یہی خواہش ہو کہ آصف علی زرداری لمبے عرصے کے لیے دبئی میں مقیم رہے، جیسا کہ جنرل ضیاء الحق وہ ایک سفر پر بہاولپور گئے، واپس نہیں آئے، ان کا جہاز کریش ہو گیا، اور اسحاق خان جو سینٹ کے چیئرمین تھے ان کو صدر پاکستان بنایا گیا، اور پھر وہ پاکستان کے مستقل صدر بن گئے۔ آصف علی زرداری صاحب پاکستان میں نہیں ہوں گے تو یوسف رضا گیلانی صاحب صدر پاکستان ہوں گے۔ اگر یوسف رضا گیلانی صاحب کو کچھ بن جاتا ہے، یا وہ کہیں چلے جاتے ہیں، ہاسپٹل چلے جاتے ہیں، جو پاکستان سے باہر چلے جاتے ہیں، بلکہ تو وہ صدر پاکستان بنے ہیں قائم مقام ہی صحیح، پاکستان سے باہر تو وہ کسی صورت نہیں جائیں گے، اور اگر ان کو کچھ ہو بھی جاتا ہے تو ہاسپٹل بھی وہ کسی صورت نہیں جائیں گے۔ ہاسپٹل بھی اگر وہ جاتے ہیں تو پاکستان میں موجود ہیں، تو پاکستان کے صدر رہیں گے۔ اگر کسی وجہ سے وہ پاکستان سے باہر جاتے ہیں تو پھر ایاز صادق صاحب پاکستان کے بطور اسپیکر قومی اسمبلی صدر ہوں گے، اور پھر ایاز صادق صاحب ایک مرتبہ نہیں شاید دوسری مرتبہ پاکستان کے قائم مقام صدر بنیں گے۔ پہلے بھی ایک مرتبہ یہ پاکستان کے قائم مقام صدر بنے تھے، ان دنوں شاید ممنون حسین صاحب پاکستان کے صدر تھے، وہ بیرونی دورے پر گئے تو ان کی جگہ سینٹ کے چیئرمین شاہد رضا ربانی، یہ ریکارڈ درست کرنا، لیکن ہم واقعہ بیان کرنے کی طرف جا رہے ہیں کہ ممنون حسین شاید صدر تھے تو رضا ربانی صاحب سینٹ کے چیئرمین تھے۔ ممنون حسین صاحب پاکستان سے باہر گئے تو ان کی غیر موجودگی میں رضا ربانی صاحب نے پاکستان کا صدر ہونا تھا، لیکن وہ اتفاق سے ایران کے دورے پر گئے ہوئے تھے، یا کوئی اور سینٹ کا چیئرمین تھا، تو ایاز صادق کو موقع مل گیا ایک دن کے لیے صدر پاکستان بننے کا۔ تو جیسے ہی رضا ربانی صاحب کو یا فاروق ایچ نائک ہوں گے یا جو بھی، وہ ایران سے جیسے پتہ چلا کہ پاکستان میں صدارت کی سیٹ خالی ہے قائم مقام کی، وہ دوڑے پاکستان آئے۔ ایک دن موقع مل گیا ایاز صادق کو صدر پاکستان بننے کا، اور وہ اسلام آباد سے لاہور ڈھول ڈھمکے کے ساتھ آئے، اور اعلان کیا گیا کہ پاکستان کے قائم مقام صدر ایاز صادق اپنے گھر جا رہے ہیں۔ اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ تھوڑی سی خوشی مل جائے تو پھولے نہیں سماتے۔ انتظار کیجئے کہ محسن اختر کیانی صاحب آج کس طریقے سے کیس کو ٹیک اپ کرتے ہیں۔ ویسے مجھے لگتا ہے کہ
جہاں کہیں بھی احمد فرحاد ہے اس کو آج پیش کر دیا جائے گا ISI یا دیگر ادارے، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی ادارے کو نہ پتہ ہو کہ احمد فرحاد اگر ان کے پاس نہیں ہے تو پھر کس کے پاس ہے۔ یقینی طور پر ان کو پتہ ہے اور آج یہ معاملہ حل ہو جائے گا۔ چلتے چلتے بات کر لیتے ہیں ایرانی صدر رئیسی کی۔ وہ اپنے ساتھیوں سمیت کل شہید ہو گئے، ان کا آج تبریز میں نماز جنازہ ہے۔ تو ایران کی طرف سے الزام لگایا گیا ہے کہ یہ سارا کچھ اسرائیل کا کیا دھرا ہے، اور اسرائیل کی طرف سے ظاہر ہے اسرائیل کی طرف سے اس کی تائید تو نہیں کی جا سکتی، انہوں نے تردید ہی کرنی تھی، گویا ان کی طرف سے تردید کر دی گئی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک پہنچتا ہے، کون اس میں ملوث پایا جاتا ہے۔ ویسے وہاں کا موسم وہ سب سے بڑا ایسے معاملات میں دشمن ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔